کہ صحابہ کا دشمن نبی کا ہے دشمن، نبی کا جو دشمن خدا کا وہ دشمن ہے، کہ صحابہ کا دشمن نبی کا ہے دشمن، نبی کا جو دشمن خدا کا وہ دشمن ہے، کہ صحابہ کا دشمن صحابہ کا دشمن نبی کا ہے دشمن، نبی کا جو دشمن خدا کا وہ دشمن، نبی کا جو دشمن خدا کا وہ دشمن، جو دشمن خدا کا وہ جنت کی چھوڑو، جو دشمن خدا کا وہ جنت کی چھوڑو، جہنم کو بھی وہ گوارا نہ ہوگا، جو دشمن خدا کا وہ جنت کی چھوڑو، جہنم کو بھی وہ گوارا نہ ہوگا، صحابہ نبی کے دلارے سارے کوئی ان سے بڑھ کر دلارا نہ ہوگا، یہ ایسے ہیں روشن ستارے زمین پر، فلک پر بھی ایسا ستارا نہ ہوگا. ماشاء اللہ، بہت سبحان اللہ، کیا بات ہے قاری امتیاز صاحب.